बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। वाज़िन रात कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग थी। इस मीटिंग के दौरान पार्टी के बाज़ ओहदेदारों ने सूबा सरहद का नाम पख्तूनख्वा रखने पर एतराज किया। इन अरकान का कहना था कि सूबा सरहद का नाम तब्दील करने से पहले आइन में तरमीम की जरूरत है, लेकिन वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत ने तरमीम के बगैर ही सूबा सरहद को पख्तूनख्वा कहना शुरू कर दिया है। इनका कहना था कि सूबा सरहद को पख्तूनख्वा का नाम देने से पहले कौमी सतह पर एक रेफरेंडम करवाया जाए। ख्वाहिशात, क्या सूबा सरहद का नाम पख्तूनख्वा होना चाहिए या नहीं, इसके बारे में दो किस्म की राय पाई जाती हैं। पहले मकतबा फिक्र का कहना है कि यह सूबा 1901 में हिंदुस्तान के वाइसराय लॉर्ड कर्जन ने बनाया था। उसे फाटा और सूबा सरहद के चंद इलाकों को अलग किया और इन इलाकों को नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का नाम दिया, जिसके बाद आज 2008 तक यह सूबा NWFP कहलाता है। इस मकतबा फिक्र का कहना है कि NWFP या नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस या सूबा सरहद कोई नाम नहीं है, लिहाजा इसकी जगह कोई बाकायदा नाम होना चाहिए। ये लोग इस सिलसिले में यह दलील देते हैं कि जब फ्रांस गाल से फ्रांक और फ्रांक से फ्रांस हो सकता है, जब जर्मनी पर्शिया से जर्मनी हो सकता है, ईरान फारस से ईरान, सऊदी अरब हिजाज से सऊदी अरब, थाईलैंड श्याम से थाईलैंड, अफगानिस्तान सीस्तान से अफगानिस्तान, रूस मास्कोवी से रूस, इथोपिया हबशा से इथोपिया, लीबिया त्राबलस से लीबिया, अमेरिका न्यू इंग्लैंड से अमेरिका, श्रीलंका सलून से श्रीलंका, बलोचिस्तान कलास से बलोचिस्तान, सिंध ठट्ठा से सिंध, फैसलाबाद लायलपुर से फैसलाबाद और योब सेंडमन से योब हो सकता है, तो फिर NWFP पख्तूनख्वा क्यों नहीं हो सकता? जबकि इनके मुकाबले में दूसरे मकतबा फिक्र का कहना है कि सूबे का नाम पख्तूनख्वा ही क्यों रखा जाए। सूबा सरहद में हजारा के इजला भी हैं और इन इजला में हिंदू को बोली जाती है, और सूबा सरहद में ऐसे इलाके भी हैं जिनमें सराइकी जुबान बोली जाती है। चुनांचे अगर सूबे का नाम जुबान की बुनियाद पर रखा जाना चाहिए तो फिर सराइकी और हिंदू बोलने वालों को क्या जवाब दिया जाएगा? इन लोगों का कहना है कि सूबा सरहद का नाम पख्तूनख्वा रखना ANP का मंशूर है और वफाकी हुकूमत यह मुतालबा तस्लीम करके सूबा सरहद के अवाम को नहीं बल्कि ANP को खुश कर रही है। सूबा सरहद का नाम अफगानिया क्यों नहीं रख दिया जाता, या इसे खैबर या अवासीन का नाम क्यों नहीं दे दिया जाता? इन लोगों का कहना है कि जिस सूबे का नाम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने तब्दील करने से इनकार कर दिया था और जिस नाम को जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मियां नवाज शरीफ और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने तस्लीम नहीं किया था, उसे जल्दबाजी में नाफिज करने का खतरनाक नतीजा हो सकता है। बहरहाल नाज़रीन, पहले मकतबा फिक्र की राय दुरुस्त हो या दूसरे मकतबा फिक्र की दलील, लेकिन एक बात तय है कि यह मसला बहुत पुराना है और हर दौर में इस मसले ने सर उठाया। हत्ता कि सदर परवेज मुशर्रफ के दौर में भी इस पर कमेटियां बनी, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इक़्तिदार में आकर ANP के दोनों बड़े मुतालबात यानी कालाबाग डैम की मनसूखी और सूबा सरहद को पख्तूनख्वा का नाम देने की डिमांड तस्लीम कर ली। यूं यह मसला दूसरे फेज में दाखिल हो गया। फातिमात, सूबा सरहद का नाम तब्दील करने के ख्वाहिशमंद हजरात का कहना है कि यह सरहद के आवाम का 100 साल पुराना मुतालबा है, लेकिन सवाल यह है सरहद के आवाम तो 100 साल से सूबे में अमन व अमान के भी ख्वाहिशमंद है। क्या सूबा सरहद का नाम तब्दील होने से सरहद के 2 करोड़ लोगों को अमन व अमान मिल जाएगा? क्या सूबे का नाम बदलने से अमरीकी ड्रोन्स के हमले रुक जाएंगे? और क्या कबायली इलाकों में जारी फौजी ऑपरेशन बंद हो जाएगा? क्या सूबा सरहद का नाम तब्दील होने से 2 करोड़ लोगों को रोजगार मिल जाएगा? क्या सूबा सरहद का नाम तब्दील होने से आवाम को पहले से बेहतर तालीम मिलेगी? क्या उन्हें दवा और डॉक्टर मिल जाएगा? क्या उनकी टूटी हुई सड़कें तामीर हो जाएंगी? क्या उन्हें पीने का साफ पानी मिल जाएगा? क्या उन्हें इंसाफ और बराबरी मिल जाएगी? क्या उनके इलाके से मंशियात और असला खत्म हो जाएगा? क्या यहाँ बम धमाके रुक जाएंगे? क्या यहाँ से चोरी चकारी, डाकाजनी और अगवा बराए तावान की वारदातें खत्म हो जाएंगी? और क्या सरहद के आवाम को आटा सस्ता मिल जाएगा? अगर इन तमाम सवालों का नाज़रीन जवाब हाँ है, तो फिर मेरा ख्याल है आज और इसी वक्त सूबा सरहद का नाम पख्तूनख्वा हो जाना चाहिए। लेकिन अगर सूबे का नाम तब्दील होने के बाद भी
عوام کے مسائل اسی جگہ کھڑے رہیں گے تو پھر حکومت نان ایشوز کو ایشوز بنا کر عوام کو لڑانے اور صوبوں میں نفرت پیدا کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہے؟ حالت تو یہ ہے کہ آج بھی پشاور کے امام بارگاہ میں بم دھماکہ ہوا اور حکومت بے بسی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہی ہے۔ خواتین پختونخوا ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں حاجی غلام احمد بلوچ صاحب، ANP کے ساتھ ان کا تعلق ہے اور وفاقی وزیر ہیں ریلوے کے۔ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں انجینئر امیر مقام صاحب، MNA اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے، جبکہ ہمارے تیسرے مہمان ہیں احسن اقبال صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ حاجی صاحب، یہ پختونخوا خالہ ایشو ہے، یہ نان ایشوز کو ایشوز کیوں بنا رہے ہیں آپ؟ بڑی ہماری بدقسمتی تو یہی ہے کہ آپ جیسے لوگ بھی اس کو نان ایشو کہتے ہیں۔ مسئلہ یہ کہ یہ ایک معمولی مسئلہ، بہت گہرا مسئلہ ہے، اور جس کو شاید یہ پختون قوم جو ہے نا جی، یہ ایک قوم ہے، کوئی مانے کہ نہ مانے، اور اس کے 3 نام ہیں۔ ہم اپنے کو پختون کہتے ہیں، ہمارے پنجاب کے دور سے ہندوستان کے لوگ ہمیں پٹھان کہتے ہیں، اور انگریز نے لکھا ہے افغان پیریڈ اور مغل پیریڈ اپنی تاریخ میں۔ اس قوم نے بدقسمتی کو، اس بدقسمت قوم نے دہلی کے تخت پر سب سے پہلے جو مسلمانوں کی حکومت بنی پختونوں نے بنائی، شہاب الدین غوری نے، اور پھر 300 سال تک اس قوم نے پورے ہندوستان پر حکومت کی، اور آج اس پختون کا نام نہیں ہے۔ اور یہ کفر کی بات نہیں ہے جیسے اس کو ایک دم سے لوگوں نے کفر بنا دیا۔ ہم اتنی بات کرتے ہیں، چھوٹی سی بات ہے کہ ہم پاکستان میں پہلے ہم 5 بھائی بستے تھے، بنگالی، پنجابی، سندھی، بلوچ اور پختون۔ بنگالی نے پاکستان کے نقشے سے اپنا نام کٹوایا، میں اپنے نقشے میں اپنی قوم کا نام لکھوانا چاہتا ہوں، گناہ ہے۔ اچھا جی، اس میں دیکھیے حکومت نے آپ کا مطالبہ تسلیم کر لیا تھا، اس کے لیے 2/3 میجارٹی کے ساتھ ایک ترمیم چاہیے، بغیر ترمیم کے آپ نے پختونخوا کہنا شروع کر دیا۔ میری بات سنیں، ایسے غصہ نہ کریں۔ بات یہ ہے کہ پختونخوا جو ہے تو وہ ہم نے کہا کہ یہ نام اب سے نہیں ہے۔ جب ہم نے 1997 میں حکومت بننے لگی تو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہماری جو بات ہوئی تو میں نواز شریف صاحب تھے، مہتاب عباسی تھے اور سرتاج عزیز صاحب تھے، اور دوسری طرف سے بیگم علی خان تھی، اجمل خٹک تھے اور میں تھا۔ علی خان کے گھر پہ جب ہم نے پیپر رکھا کہ اس کو بات ہوئی تو 32 سیٹیں ہماری تھیں، 32 مسلم لیگ کی تھی اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں۔ ہم نے کہا کہ آپ وزارت ہم نے ان کو دی، ہم نے کہا ہمارا ایک پیپر ہے، اس کو دیکھ لیں، تو اس کے پہلے سے اوپر لکھا تھا کہ صوبے کا نام پختونخوا۔ تو انہوں نے کہا کہ جب آپ اس کو چھوڑیں باقی پر بات کریں، اس پر بعد میں بات کر لیں۔ بات شروع تو باقی پوائنٹ انہوں نے 5-10 منٹ میں مان لیے، جو سیاسی باتیں تھیں وہ بھی۔ تو بعد میں اور کمال یہ تھی کہ صوبے میں فیصلہ یہ ہوگا 3 وزیر ہمارے ہوں گے، 3 مسلم لیگ کے ہوں گے، 6 وزیروں پر صوبہ چلے گا۔ بعد میں انہوں نے کہا کہ ہمیں 6 مہینے دے، 6 مہینے میں اپنے لوگوں کو کنونس کر کے ہم یہ بات کریں گے کہ پختونخوا کی۔ انکار نہیں کیا کہ ہم یہ مانتے نہیں ہیں، اٹھ کر چلے گئے، کہا کہ ہم 6 مہینے میں دیں، ہم اس پر اپنے لوگوں کو کر لیں۔ 6 مہینے کے بجائے تو بیگم علی خان نے کہا کہ جی منظور، لیکن یہ کہ پھر ہم اپنے 3 وزیر نہیں دیں گے، آپ 3 بنائیں، 6 وزیر آپ حکومت بنا لیں، ہم آپ کو 100% سپورٹ کریں گے بغیر کسی بات کے، آپ وزیر بنا لیں، لیکن ہمیں جب تک آپ نام نہیں دیں گے تو ہم آپ کے ساتھ وزارت میں نہیں جاتے، سپورٹ کرتے ہیں وزارت نہیں، جب اپنے مان دے پھر وزارت میں آ جائے۔ تو اس پر بڑی کافی لے دے ہوئی، تو گھنٹہ ڈیڑھ، تو اس کے بعد اس نے اپنا اجمل صاحب نے بی بی کو اٹھایا، نسیم کو، علی خان کو علیحدہ ہوئے اور آ کے کہا کہ میں نے، لیکن نہیں، وہ پھر میں وہی بات کہ اب تاریخ آگے چلی گئی ہے، اب حالات ٹھیک ہو گئے ہیں، آپ کولیشن پارٹنر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، پاکستان پیپلز پارٹی نے آپ کا مطالبہ مان لیا ہے کہ پختونخوا ہونا چاہیے، لیکن اس کے لیے آپ کو آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی، اور بغیر ترمیم کے آپ اس کو پختونخوا کہہ رہے ہیں، یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ آئین کی خلاف ورزی جنہوں نے کی، لوگوں نے ان کے ساتھ دیا، یار میں یہ اتنی بڑی آئین کی خلاف ورزی جتنی کہ اولاد نے کی، پرویز مشرف اس سے زیادہ بڑی آئین کی خلاف ورزی ہے، کتنا ظلم ہے یہ۔ اب ایسے نا اس کو میں یہ نا اوکے، امیر مقام صاحب، امیر مقیم صاحب کو آپ کے ساتھ شامل کر لوں میں، اور اس کے بعد میری جو بات کی اس بات کا جواب دیں کہ اگر میری قوم کا نام پاکستان کے نقشے میں لکھا جاتا ہے ظلم ہے، باقی 3 بھائیوں کا ہے، بلوچ جو تعداد میں پختونوں سے کم ہے، بہت کم ہے۔ اوکے، امیر مقام صاحب، کیونکہ ان کا تعلق بھی آپ ہی کے صوبے سے، مجھے بتائیں جی، اگر پختون